بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم میرے پیارے معزز سامعین، میرے پیارے دوستو، میرے پیارے بھائیو، آج آپ کے لیے ایک بھینس کی ویڈیو لے کے حاضر ہوا ہوں، اور انشاءاللہ آپ کے لیے اچھے سے اچھے جانوروں کی ویڈیو لے کے حاضر ہوتا رہوں گا. باقی آپ کی دعاؤں اور آپ کی سپورٹ کا طلبگار ہوں. میں آپ کا بھائی، آپ کا میزبان عمران اسلم وڈیچ. میرے پیارے دوستو، اپنی پوری کوشش ہے کہ آپ کو اچھے سے اچھا جانور دکھائیں اور اچھے سے اچھے جانور کی ویڈیو آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں. انسان کوشش کر سکتا ہے، اور ہم انشاءاللہ اپنی پوری کوشش کرتے رہیں گے. اگر آپ بھائیوں اور آپ سب لوگوں کا، آپ سب دوستوں کا ساتھ رہا تو، اگر آپ ہماری حوصلہ افزائی بھی کرتے رہے تو. دوستو، اپنے چینل مویشی منڈی ٹی وی کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر لیں، تاکہ آپ تک ہمارے مزید جانوروں کی ویڈیوز پہنچتی رہیں. دوستو، ہم آپ سے ہمیشہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ویڈیو لائک کر دیا کریں اور کرتے رہیں گے، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. باقی دوستو، سودا نصیب کا ہے. دوستو، ہماری لوکیشن ضلع سرگودا، تھانہ جھاوریاں، چک حیات پور، پنجاب، پاکستان ہے. اور ہمارے موبائل نمبرز حاجی محمد اسلم وڑیچ 0341692325، 0341692325، 0300-896-3690. دوستو، آپ واٹس اپ، ایمو پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. ان دونوں نمبرز پر واٹس اپ اور ایمو بنی ہوئی ہے. آپ ہمارے ساتھ مزید انفارمیشن کے لیے ان دونوں نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں. ہاں جی، جی السلام علیکم جناب. ایک بھینس چھوٹی، یہ رنگ سیاہ ہے، یہ مگر کٹا ہے جناب، تقریباً 8 to 10 دن کی سوئی ہے جناب. حاجی چودھری رسمت علی رستم علی بدرانا ساکن فتو والا تحصیل کوٹ مومن، انہیں خریدی ساڈے کولوں. محمد عمران اسلم بلد حاجی محمد اسلم وڈیچ سکنا حیات پور، 2,40,000 دی. چوٹی بہت اچھی ہے، بندے بھی بہت اچھے، لینے والے بھی اچھے نے. اللہ پاک نصیب کرے نے، اللہ پاک جی زندگی کرے، اللہ پاک چگلی نصیب کرے نے. باقی پترا دودھ جتنا پاؤ انہیں لے لے، اگلے نصیب لینے نے. اپنے سارا مال یہ دعا کرنی چاہیے کہ شاء اللہ جیندیا بچا رہے، پچیا رہے مالکا. بہت شکریہ جی، السلام علیکم. دوستو، اللہ پاک بھائی کو نصیب کرے، چونی پینی دے جی، باقی ہوتے ہیں نصیب. دوستو، ہمارے ڈسکرپشن میں بھی نمبرز دیے ہوئے ہیں، اپنے ایڈریس بھی دیا ہوتا ہے، اپنے فیس بک پیج، اپنی فیس بک آئی ڈی کے بھی لنکس دیے ہوتے ہیں، آپ ادھر سے بھی ہمیں فالو کر سکتے ہیں. دوستو، اللہ پاک ان کو نصیب کرے، چونی پینی دے جی. دوستو، اس کی کچھ پکچرز، کچھ ویڈیو تھی کہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کر دیں. باقی انشاءاللہ اللہ پاک بہتر کرے گا. آپ ہمارے لیے دعا کیا کریں، ہم آپ کے لیے. بہتری کی امید رکھنی چاہیے دوستو. دوستو، پھر کہوں گا، ویڈیو لائک ضرور کر دینا دوستو، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. دوستو، اگلی ویڈیو تک دوستو اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھنا، اپنا خیال رکھنا. انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے.